السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. محترم ناظرین کرام، آج قرآن کریم کا پانچواں پارہ لے کر میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. والمحصنات من النساء الا ما ملكت ايمانكم كتاب الله عليكم واحل لكم ما وراء ذلكم ان تبتغوا باموالكم محصنين غير مسافحين فما استمتعتم به منهن فآتوهن اجورهن فريضه ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضه ان الله كان عليما حكيما. اللہ رب العالمین نے حرام کردہ عورتوں کے سلسلے میں مزید فرمایا کہ وہ عورتیں جو شادی شدہ ہیں وہ حرام قرار دی گئی ہیں، الا یہ کہ وہ تمہاری ملکیت میں آ جائیں. کتاب اللہ علیکم، اور یہ حرام کردہ تمام عورتیں اللہ رب العالمین کی طرف سے تم پر فرض ہیں، یعنی ان کی حرمت تم پر فرض ہے. واحل لکم ما وراء ذلکم، ان عورتوں کے علاوہ تمہارے لیے اور بھی دوسری عورتیں حلال کی گئی ہیں. ان تبتغوا باموالکم محسنین غیر مسافحین، شرط یہ ہے کہ تم ان کو طلب کرو اپنے مالوں کے ذریعے. محسنین، اس نیت سے کہ تمہاری پاک دامنی کی نیت ہو، اپنی عزت کی حفاظت کی نیت ہو. غیر مسافحین، صرف ضرورت پوری کرنے کے ارادے سے نہ ہو. فما استمتعتم بہ منہن، ان میں سے جن سے تم جمع کرو، ہم بستری کرو. فآتوهن اجورهن فریضة، تو انہیں ان کی اجرت یعنی ان کا معاوضہ اور مہر فرض کے طور پر ادا کرو. ولا جناح علیکم فیما تراضیتم به من بعد الفریضة، اور فرض کرنے کے بعد آپس کے مشورے سے جو کمی بیشی تم کرو اس میں تم پر کوئی گناہ نہیں ہے. ان اللہ کان علیما حکیما، بے شک اللہ علم حکمت والا ہے. اس آیت کریمہ میں اللہ رب العالمین نے ایک پس منظر کو بیان فرمایا ہے، جس کی وضاحت حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ کی صحیح مسلم والی روایت سے ہوتی ہے. فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو اوطاس کی لڑائی پر بھیجا. اللہ رب العالمین نے وہاں پر بہت ساری لونڈیاں مسلمانوں کو بطور غنیمت کے عطا کیں. جب صحابہ کرام ان عورتوں کے ساتھ مدینہ واپس لوٹے تو ان عورتوں کے ساتھ ہم بستری کرنے میں صحابہ کرام کو پسو پیش ہوا. صحابہ کرام نے سوچا ان لونڈیوں کے اپنے شوہر ان کے دیس میں ہوں گے، تو ہم ان شوہر والی عورتوں سے ہم بستری کر سکتے ہیں. اللہ رب العالمین نے اس کی اجازت دی اور فرمایا، گرچہ وہ شوہر والیاں ہیں لیکن وہ تمہاری ملکیت کی لونڈی ہیں، اس وجہ سے تمہارے لیے جائز ہیں. اس کے علاوہ جو عورتیں ہیں اللہ رب العالمین نے ان سے نکاح کے طور طریقے بتائے کہ تم انہیں ان کا مہر ادا کرو، اور تمہارا ان سے مطالبہ ہو، تم انہیں طلب کرو، اور تمہاری نیت مخلص ہو، تمہارا ارادہ صرف ضرورت پوری کرنے کا نہ ہو. فما استمتعتم بہ منہن، اس آیت کریمہ سے بعض لوگوں کو یہ شبہ ہوا ہے کہ اس آیت سے نکاح متاع مراد ہے، لیکن ہم اور آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح مکہ میں حجۃ الوداع کے موقع پر تا قیامت کے لیے متاع نکاح کو حرام قرار دیا ہے، یعنی وقتی طور سے معاوضہ دے کر نکاح کرنا اسلام میں اب کسی بھی صورت میں جائز نہیں ہے. یہاں پر ناظرین کرام، میں آپ کے سامنے عرض کر دوں، اللہ رب العالمین نے دین کو اس قدر آسان کر دیا ہے کہ اللہ نے فرمایا، وَمَن لَّمْ يَسْتَطِعْ مِنكُم طَوْلًا أَن يَنكِحَ الْمُحْصَنَاتِ الْمُؤْمِنَاتِ فَمِمَّا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُم مِّن فَتَيَاتِكُمُ الْمُؤْمِنَاتِ، اللہ نے فرمایا، تم میں سے کوئی شخص ایسا ہے کہ آزاد عورت سے نکاح کرنے کے لیے اس کے پاس مہر کی رقم نہیں ہے، وہ اتنی استطاعت نہیں رکھتا، تو اس کے لیے مومنہ لونڈیوں میں سے بھی وہ جس سے چاہے رشتہ کر سکتا ہے. اللہ رب العالمین نے آزاد مردوں اور آزاد عورتوں اور غلام لونڈی عورتوں اور غلام مردوں تمام لوگوں کے لیے اللہ رب العالمین نے شریعت میں آسانی کر رکھی ہے. آگے چل کے اللہ رب العالمین نے ان ساری خوبیوں اور آسانیوں کے ساتھ ساتھ ہدایت
اور توبہ کی تلقین کی ہے۔ آگے اللہ رب العالمین نے فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا لا تأکلوا اموالکم بینکم بالباطل الا ان تکون تجارۃ عن تراض منکم ولا تقتلوا انفسکم ان اللہ کان بکم رحیما۔ اے وہ لوگو جو ایمان لے آئے، تم آپس میں ایک دوسرے کا مال باطل طریقے سے نہ کھاؤ، مگر یہ کہ تم باہمی رضامندی کی تجارت سے، حلال رزق سے مال کماؤ۔ یہاں پر اچانک مال کا تذکرہ کیوں ہوا؟ اس سے گہری مناسبت اور مطابقت یہ ہے کہ جب ایک بندہ شادی شدہ ہوگا تو اسے بیوی بچوں کے نان و نفقے کی فکر ہوگی، اہل و عیال کے نان و نفقے کی فکر ہوگی۔ تو ظاہر ہے شادی سے پہلے عام رجحانات تھے، آزادانہ زندگی تھی، شادی کے بعد ذمہ دارانہ زندگی ہے۔ اس کے بسر کرنے کے لیے بندہ رزق کی طلب میں ہوگا، اور پھر رزق حلال کے بجائے رزق حرام کے لیے بھی کوشاں ہوگا۔ اس لیے فوراً اللہ رب العالمین نے رزق حلال کی تلقین کی اور فرمایا کہ باہم تم باطل طریقے سے ایک دوسرے کا مال نہ کھاؤ۔ اس آیت کریمہ سے سارے وہ وسائل معاش، ذرائع معاش حرام ہیں جن کا طور طریقہ حرام ہو یا وہ فی نفسی ہی حرام کہلاتے ہوں۔ یہاں پر میں چلتے چلتے یہ عرض کر دوں، اللہ رب العالمین نے ولا تقتلوا انفسکم فرمایا، اس سے یہ واضح ہو گیا کہ اگر تم نے حرام کمائی کو استعمال کیا تو گویا تم اپنے آپ کو ہلاک کر رہے ہو۔ اس کے کئی مطالب ہیں۔ ایک مطلب تو یہ ہے، حرام کمائی سے اپنے آپ کی پرورش کرنے والا اپنے آپ کو ہلاکت کی طرف ڈال رہا ہے، کہ سارے مسلمان ایک جسم کی طرح ہیں۔ آپ اگر کسی کو زب پہنچاتے ہیں، گزن پہنچاتے ہیں کسی کا مال باطل طریقے سے کھا کر، تو گویا ہم اپنے آپ کو تکلیف دے رہے ہیں، اپنے آپ کو ہلاک کر رہے ہیں۔ بیشتر مفسرین نے یہ بھی بتایا ہے کہ یہاں مراد خودکشی ہے، ولا تقتلوا انفسکم، تم اپنے آپ کو قتل نہ کرو۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح روایتوں میں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت شدہ روایتیں ہیں، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، اس شخص پر جنت حرام ہے جو خودکشی کی موت مرا۔ اسی طرح سے بعض روایتوں میں یہ بھی وضاحت ہے کہ جو جس حالت سے مرے گا قیامت کے دن وہ اسی حالت سے اٹھے گا، یعنی جس کیفیت میں اس نے خودکشی کی ہوگی اس کے ساتھ جہنم میں وہی کیفیت جاری ہوگی۔ بہرحال رب العالمین نے منع فرمایا اور کہا کہ ان اللہ بکم رحیمہ، اللہ کی رحمت تمہارے ساتھ ہے۔ آگے گناہوں سے بچنے کی تلقین کرتے ہوئے اللہ نے فرمایا، ان تجتنبوا کبائر ما تنہون عنہ نکفر عنکم سیئاتکم، اگر تم ان بڑے بڑے گناہوں سے جن سے تمہیں باز رہنے کی تلقین کی گئی ہے بچو گے، تو ہم تمہارے چھوٹے گناہوں کو، سیئات کو، تمہاری خطاؤں کو مٹا دیں گے، اور تمہیں عزت و اکرام کے ساتھ، عزت و اکرام والی جنت میں داخل کریں گے۔ اس آیت کریمہ میں اللہ رب العالمین نے کبائر سے بچنے کی خصوصی تلقین کی ہے۔ یہاں پر یہ واضح کر دینا ضروری ہے کہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں صحیح روایت میں، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، ایاکم ومحقرات الذنوب فإنهن يجتمعن على الرجل حتى يهلكن وضرب لهن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم كمثل قوم۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ حقیر گناہوں سے جنہیں تم چھوٹا چھوٹا سمجھتے ہو ان سے بچو، کیونکہ یہ جب ایک جگہ جمع ہوتے ہیں تو آدمی کو ہلاک کر سکتے ہیں۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی مثال دی ایک قوم سے، کمثل قوم نزلوا ارض فلات فحضر صنیع القوم، وہ پورا قافلہ کارواں کسی جگہ پڑاؤ ڈالے، کھانے کا وقت ہو گیا، لکڑی نہیں تھی، مشورہ یہ ہوا کہ ہر آدمی جائے ایک لکڑی لے آئے، ہر آدمی گیا ایک لکڑی لایا، یہاں تک کہ جمعوا سوادن واججوا نارن، کہ یہاں بہت ساری لکڑیاں جمع کر لیں، آگ جلائی، آگ جلا کر کھانا بنایا، سب لوگوں نے شکم سیر ہو کر کھا لیا۔ معلوم یہ ہوا کہ کچھ دیر پہلے جلانے کے لیے لکڑی نہیں تھی، اور جب ایک ایک لکڑیاں جمع کر لی گئیں تو لکڑی سے آگ تیار ہوئی اور آگ سے کھانا بن گیا اور سب لوگ کھا لیے۔ اس روایت سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سمجھانے کی کوشش کی ہے کہ جس طرح ایک ایک لکڑی سے ساری لکڑیاں جمع ہو گئی، اسی طرح سے معمولی معمولی حقیر گناہ جب جمع ہوں گے تو وہ کبیرہ گناہ کی طرح ہوں گے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما سے صحیح روایت کے مطابق یہ ہے کہ کوئی گناہ بحیثیت گناہ کے صغیرہ نہیں ہوتا، گناہ معلوم ہونے کے باوجود اگر کوئی گناہ کرے تو وہ اپنے آپ میں کبیرہ گناہ کہلاتا ہے۔
اللہ رب العالمین نے کبائر سے بچنے کی خصوصاً تلقین کی ہے. اسی طرح سے آگے اللہ نے فرمایا وَلَا تَتَمَنَّوْا مَا فَضَّلَ اللَّهُ بِهِ بَعْضَكُمْ, اور جو اللہ رب العالمین نے تم میں بعض لوگوں کو فضیلت عطا کی ہے اس کی تمنا نہ کرو. یہ آیت کریمہ کیوں نازل ہوئی؟ مستدرک حاکم کی روایت ہے, حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے شکایت کی, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, مردوں کو اللہ نے بڑی فضیلت عطا کی ہے, میدان کارزار میں شریک ہوتے ہیں, جہاد میں حصہ لیتے ہیں, انہیں مال غنیمت حاصل ہوتا ہے, وراثت میں ان کے دگنا حصے ہیں, اور بہت ساری فضیلت اللہ نے مردوں کو عطا کی اور عورتوں کو اس سے محروم رکھا. اس وقت اللہ نے فرمایا وَلَا تَتَمَنَّوْا مَا فَضَّلَ اللَّهُ بِهِ بَعْضَكُمْ عَلَىٰ بَعْضٍ, اللہ نے تم مردوں کو عورتوں پر جو فضیلت عطا کی ہے عورتوں کو چاہیے کہ اس کی خواہش نہ کریں. یہ اللہ رب العالمین کی مرضی ہے, جسے چاہے وہ فضیلت عطا فرمائے. مردوں کے لیے وہ ہے جس کی وہ کمائی کریں, عورتوں کے لیے وہ نیک اعمال ہیں جن کے لیے وہ کوشش کریں. وَسَلُ اللَّهَ مِن فَضْلِ, لوگوں چاہیے کہ اللہ ہی کا فضل طلب کریں. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے صحیحن کی ایک روایت ہے, اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا لا حسد الا فتنتین, رجل آتاہ اللہ مالا فسلطہ علی ہلکتہ ورجل آتاہ اللہ حکمہ یقضی بہا ویعلمہا, کہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ غبطہ, حسد, حسد اور غبطہ میں ہلکا سا فرق ہے. حسد کہتے ہیں کہ بندہ کسی نعمت کو دیکھ کر خواہش کرے کہ وہ نعمت مجھے بھی مل جائے, اور جس کے پاس وہ نعمت دیکھے اس کے بارے میں یہ تمنا کرے کہ اس سے وہ نعمت چھین لی جائے, تو اسے حسد کہا جاتا ہے. اور غبطہ یا رشک کرنا اس کو کہتے ہیں کہ بندہ اس نعمت کو ملنے کی تمنا تو کرے لیکن فریق مخالف سے نعمت کے چھن جانے کی تمنا نہ ہو. غبطہ اسلام میں جائز ہے. اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا حسد دو ہی چیزوں میں جائز ہے, یہ کہ مال کسی بندے کو اللہ نے دیا ہے اور وہ اس کے صحیح مصرف میں خرچ کر رہا ہے, یا کس کو علم دیا ہے اور اس کے ذریعے وہ فیصلہ کرتا ہے, صحیح استعمال کرتا ہے, تو ان دونوں جگہوں پر بندے کو اختیار ہے کہ اللہ رب العالمین سے رشک کر سکتا ہے ان چیزوں پر, بندے کی ان نعمتوں پر جو اللہ رب العالمین نے اسے عطا کی ہے. ناظرین کرام, ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ نے جب مطالبہ کیا تو اللہ رب العالمین نے انہی کے شان میں نازل کیا وَلَا تَتَمَنَّوْا مَا فَضَّلَ اللَّهُ بِهِ بَعْضَكُمْ عَلَىٰ بَعْضٍ. اسی طرح حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالی عنہ سے مسند بزار میں روایت مروی ہے, فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لَوْ كُنْتُ آمُرًا أَحَدًا أَن يَسْجُدَ لِأَحَدٍ لَأَمَرْتُ النِّسَاءَ أَن تَسْجُدَ لِبُعُولَتِهِنَّ, اگر میں کسی کو کسی کے لیے سجدہ کرنے کا حکم دیتا تو عورتوں کو حکم دیتا کہ وہ اپنے شوہروں کو, اپنے خاوند کو سجدہ کرے. گرچہ ترمذی کی سند سے روایت صحیح نہیں ہے لیکن مسند بزار کے حوالے سے حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت صحیح ہے. بہرحال اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کو تلقین کی ہے کہ وہ مردوں کے زیر نگی ہیں, اللہ رب العالمین نے مردوں کی جنس کے اعتبار سے انہیں ذمہ داری عطا کی ہے. آگے چل کر اللہ رب العالمین نے فرمایا واللاتی تخافون نشوزہن فعظوہن واہجروہن فی المضاجع, باوجود اس حقیقت کے جو عورتوں کے بارے میں تمہیں یقین اندیشہ ہو, یقین ہو کہ وہ تمہاری نافرمانی کرتی ہیں, تو ان پر سختی نہ کرو بلکہ اس کا مرحلہ یہ ہے کہ پہلے انہیں نصیحت کرو, نصیحت کے بعد واہجروہن فی المضاجع, ان کے بستر کو الگ کرو. میں یہاں پر رک کر یہ بتا دینا چاہتا ہوں کہ بستر الگ کرنے کا مطلب کیا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ولا تہجر الا فی البیت, کہ تو اس سے نہ الگ ہو مگر صرف گھر میں. اگر میاں بیوی کے درمیان ناچاکی ہے تو شوہر کا فریضہ ہے کہ پہلے نصیحت کرے, نصیحت سے بھی اگر کوئی کام نہیں نکلتا تو دوسرا مرحلہ یہ ہے کہ بیوی کا بستر الگ کر دے. اور بستر الگ کرنے کا مطلب یہ ہے کہ زوجین کے علاوہ تیسرے کسی شخص کو بستر کے الگ ہونے کا علم نہ ہو, خواہ گھر میں بچے ہی کیوں نہ ہو, ان کو بھی نہ علم ہو کہ میاں بیوی کے درمیان ناچاکی ہے اور ان کے جسمانی تعلقات قائم نہیں ہیں. بستر الگ کر دیں. واہجروہن فی المضاجع واضربوہن, پھر تیسرا مرحلہ ہے کہ تم انہیں مار سکتے ہو. لیکن حضرت عمرو بن الاحوص رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے, وہ فرماتے ہیں ترمذی کی روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کو زخمی ہو جائیں اس طرح مارنے سے منع کیا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ولا تضرب الوجہ, چہرے پر نہ مارو. مارنے کے بھی طور طریقے ہیں, وہ بھی تیسرا درجہ ہے اور لاسٹ ڈگری ہے ان عورتوں کے لیے جنہیں طلاق دینے سے بچنا ممکن ہو.
صرف طلاق سے بچنے کے لیے مارنے کی گنجائش ہے، وہ بھی اس طرح سے مارنے کی اجازت ہے کہ زخم نہ ہو، ایسی مار نہ ہو جو تکلیف دہ ہو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا طریقہ یہ بتایا ہے، لا يفرق مؤمن مؤمنة ان کرہ منها خلقا رضی منها آخر، کوئی مومن کسی مومنہ سے بغض نہ رکھے کیونکہ اس میں ایک خامی ہے تو ایک خوبی ہے، اس کی خوبیوں پر نظر کرے۔ اس طرح سے میاں بیوی کے درمیان تعلقات بحال ہوں گے۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا، جب وہ فرما برداری کرنے لگے تو پھر کوئی سرکشی نہ کی جائے، پھر کوئی راستہ تلاش نہ کیا جائے، کیونکہ اگر اس کے باوجود بھی شوہر ظلم کرتا ہے تو اللہ فرماتا ہے، ان اللہ کان علیاً کبیرا، بے شک اللہ بلند ہے اور بڑا ہے۔ اگر شوہر عورت کے لیے حاکم ہے تو عورت کا بھی حاکم رب ذوالجلال موجود ہے۔ اس کے بعد اللہ رب العالمین نے بندوں کے حقوق کی تلقین کی ہے، وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، اپنے حق کے بعد اللہ نے بندوں کا حق بیان کیا ہے، اور بندوں میں سب سے پہلے اللہ نے والدین کو بیان کیا ہے۔ والدین کا ولادت سے جو گہرا ربط ہے، اس وجہ سے اللہ نے قرآن کریم میں ماں باپ کہنے کے بجائے والدین کہا ہے، جو قابل غور ہے۔ ماں کا گہرا تعلق ولادت کی کٹھنائیوں اور پریشانیوں سے ہے، والد کا گہرا تعلق بچے کے نطفے سے ہے، اور دونوں کا بڑا احسان بچے پر ہے۔ والدین کے ساتھ احسان کرنے کی تلقین ہے، پڑوسیوں کے ساتھ احسان کرنے کی تلقین ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، صحیح بخاری کی روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ما زال جبرائیل یوصینی بالجار حتی ظننت انہ سیورثہ، کہ مجھے مسلسل حضرت جبرائیل امین وصیت کرتے رہے پڑوسیوں کے بارے میں، یہاں تک کہ مجھے گمان ہوا کہ کہیں پڑوسیوں کو بھی وراثت میں حصے دار نہ بنا دیں۔ اس قدر حضرت جبرائیل امین نے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پڑوسیوں کے حقوق کی وصیت کی۔ اسی طرح سہل ابن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے صحیح بخاری ہی کی روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انا وکافل الیتیم، میں اور یتیم کی کفالت کرنے والے ان دونوں انگلیوں کی طرح قیامت کے دن قریب قریب ہوں گے۔ معلوم ہوا اللہ رب العالمین نے اپنے حق کے بعد بندوں کے حقوق کی تلقین کی ہے۔ اس کے چند آیتوں میں اللہ رب العالمین نے بخل سے منع کیا، کتمان سے منع کیا، اپنے فضل کو یاد کرنے کی تلقین کی، ساتھ میں ایمان بالآخرہ کی تلقین کی۔ مزید اللہ رب العالمین نے فرمایا، فکیف اذا جئنا من کل امت بشہید وجئنا بک علی ہؤلاء شہیدا۔ ایک مرتبہ کا واقعہ ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا، میرے سامنے قرآن پڑھو۔ قرآن پڑھتے گئے، سورہ نساء سے شروع کی، اس آیت تک پہنچے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، رک جاؤ۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر رقت طاری ہو گئی، اور آپ نے فرمایا، اس دن کا کیا ہوگا جس دن ساری قومیں اپنے نبیوں کی نبوت کا انکار کرے گی اور میری امت کے لوگ گواہی دیں گے۔ بہرحال حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے صفات کے باب میں جو روایتیں ہیں وہ کافی اور شافی ہیں، ہمیں ان کو دیکھنا چاہیے۔ اگلی آیتوں میں اللہ رب العالمین نے تیمم کا حکم فرمایا، اور آیت تیمم نازل فرمائی۔ ترمذی، ابو داؤد، نسائی اور مستدرک حاکم کی روایت ہے، حضرت علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ حضرت عبد الرحمن ابن عوف نے ہمیں دعوت دی، ہم دعوت میں شریک تھے، اس وقت شراب حرام نہیں تھی، ہم نے شراب پی رکھی تھی۔ دعوت کے بعد نماز کا وقت ہوا، لوگوں نے مجھے امامت کے لیے آگے بڑھا دیا، میں امامت کے لیے حاضر ہوا۔ میں نے نماز میں قل یا ایہا الکافرون کو کچھ اس طرح پڑھا، قل یا ایہا الکافرون نحن نعبد کما تعبدون، ہم ایسے ہی عبادت کرتے ہیں جیسی تم عبادت کرتے ہو۔ اس طرح سے سورۃ الکافرون میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے غلطی ہو گئی، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، یا ایہا الذین آمنوا لا تقربوا الصلاۃ وانتم سکارا، اے وہ لوگوں جو ایمان لے آئے، نماز کے قریب بھی نہ جاؤ نشے کی حالت میں، حتی تعلموا ما تقولون، یہاں تک کہ تمہیں اتنا یقین ہو جائے کہ تم جو کہہ رہے ہو اسے تم جانتے ہو۔ یہ شراب کی حرمت کا دوسرا مرحلہ ہے۔ پہلے اللہ رب العالمین نے کہا، شراب میں فائدہ کم نقصان زیادہ ہے، اس کے باوجود بھی شراب پی جاتی تھی، تو اللہ رب العالمین نے منع کیا کہ کم از کم نماز کے وقت میں شراب نہ پی جائے۔ اس کے بعد پھر سورۃ المائدہ کی آیت کریمہ نازل ہوئی، اور اللہ نے فرمایا، انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان، اس وقت شراب بالکلیہ حرام ہو گئی۔ معلوم یہ ہوا، اگر کسی چیز سے عادت چھڑانے میں تکلیف ہوتی ہے نشہ آور چیز سے، تو بتدریج ہم اپنے آپ کو اس کا پابند کر سکتے ہیں، اور اس طرح سے ہم اپنے
نشے پر کنٹرول کر سکتے ہیں۔ بہرحال اللہ رب العالمین نے تیمم کی آیت نازل فرما دی۔ اس کے شان نزول میں یوں بھی بیان کیا جاتا ہے کہ ایک مرتبہ ان کا ہار گم ہو گیا، اس کے تلاش میں یہ غزوہ بن المصطلق سے ہٹ کر ایک دوسرا واقعہ ہے، ان کا ہار گم ہو گیا دوران سفر، صحابہ کرام تلاش میں تھے، رات زیادہ ہو گئی، فجر کی نماز کا وقت ہو گیا۔ صحابہ کرام نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے شکایت کی کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وجہ سے فجر کی نماز کا وقت ہو گیا، پانی کا انتظام نہیں ہے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی عائشہ رضی اللہ عنہ پر خفا ہوئے۔ اس وقت اللہ تبارک تعالیٰ نے یہ گنجائش نازل کی کہ جب تمہارے پاس پانی نہ ہو تو تم تیمم کر سکتے ہو۔ اللہ نے فرمایا وَلَا جُنُبًا إِلَّا عَابِرِ سَبِيلٍ حَتَّى تَغْتَسِلُوا وَإِن كُنتُم مَرْضَىٰ أَوْ عَلَىٰ سَفَرٍ أَوْ جَاءَ أَحَدٌ مِّنكُم مِّنَ الْغَائِطِ، جب تم مریض ہو یا سفر کی حالت میں ہو، یا تم میں سے کوئی حاجت سے فارغ ہو کر آئے، أَوْ لَامَسْتُمُ النِّسَاءَ، یا عورتوں سے تم نے مجامعت کی ہے، فَلَمْ تَجِدُوا مَاءً، ایسی کسی بھی صورت میں جب تم پانی نہ پاؤ، فَتَيَمَّمُوا صَعِيدًا طَيِّبًا، تو تم پاک مٹی سے تیمم کرو، فَامْسَحُوا بِوُجُوهِكُمْ، اور پھر اپنے چہروں کو اور اپنے ہاتھوں پر مٹی پھیر لو، ان اللہ کان عفواً غفورا، اللہ رب العالمین بہت زیادہ عفو کرنے والا، درگزر کرنے والا اور معاف کرنے والا ہے۔ اس آیت کریمہ میں اللہ رب العالمین نے پانی کی عدم موجودگی میں تیمم کو جائز فرمایا ہے، تیمم کا حکم فرمایا ہے، اور بھی بہت ساری تفاصیل ہیں۔ میں خلاصے کے طور پر کچھ اہم باتیں آپ کے گوش گزار کرنا چاہتا ہوں۔ اللہ رب العالمین نے یہودیوں کے بارے میں فرمایا، یہودیوں کی ایک جماعت جنگ احزاب کے موقع پر، خندق کے موقع پر مشرکین سے جا ملی، مشرکین کو انہوں نے مسلمانوں کے خلاف اکسایا، یہاں تک کہ تفسیر ابن جریر میں تفصیل اور وضاحت موجود ہے کہ یہودیوں کی جماعت مشرکین کے پاس گئی، مشرکین نے پوچھا کہ ہم حق پر ہیں یا مسلمان حق پر ہیں، تو یہودیوں نے معرفت حق کے باوجود کہا کہ نہیں، آپ لوگ حق پر ہیں۔ بعض روایتوں میں یوں بھی ہے کہ انہوں نے اپنی بتوں کو سجدہ کرنے کا حکم دیا، تو یہودیوں نے مشرکین کے بتوں کو سجدہ کیا اور یہ بتایا کہ تم حق پر ہو مسلمانوں کے مقابلے میں۔ اس طرح سے ان کی رضامندی حاصل کر لی اور مسلمانوں کے خلاف محاذ آرائی کی۔ ان واقعات کا بھی اللہ نے تذکرہ کیا، الم تر الی الذین اوتوا نصیبا من الکتاب یؤمنون بالجبت والطاغوت، اہل کتاب کے وہ لوگ جو طاغوت اور جبت پر ایمان رکھتے ہیں اور کافروں سے کہتے ہیں کہ یہ مومنوں سے زیادہ صحیح راہ پر ہیں۔ اسی طرح سے اللہ نے ان کو نصیحت کی، اور آگے چند آیتوں کے بعد اللہ رب العالمین نے فرمایا ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان ویأمرکم ان تؤدوا الامانات الی اہلھا۔ اس کی شان نزول میں مفسرین نے کہا ہے کہ یہ آیت کریمہ حضرت عثمان بن ابی طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں ہے۔ فتح مکہ کے موقع پر اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے عثمان بن ابی طلحہ سے خانہ کعبہ کی چابی مانگی۔ اس موقع پر حضرت علی اور عباس رضی اللہ عنہما نے اس چابی کو اپنے پاس رکھنا چاہا، تو اللہ تبارک تعالیٰ نے عرش معلیٰ سے قرآن کریم کی آیت کریمہ نازل کر کے حضرت عثمان بن ابی طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حق میں فیصلہ سنایا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کی امانتیں ان کے سپرد کرو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خانہ کعبہ کی کنجی حضرت عثمان بن ابی طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے کرتے ہوئے فرمایا، ایک ظالم شخص ہی ہوگا جو یہ کنجی آپ سے چھینے گا۔ ان آیتوں کے بعد اللہ رب العالمین نے اطاعت کے طریقوں کو بتایا اور فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول و اولی الامر منکم، اے وہ لوگوں جو ایمان لے آئے، اللہ کی فرما برداری کرو، رسول کی فرما برداری کرو، اور جو تم میں اولی الامر ہیں ان کی فرما برداری کرو۔ اگر کوئی تنازع کی صورت پیدا ہوتی ہے، فردو الی اللہ و رسول، تو اس تنازع کو اللہ اور اس کے رسول کی طرف لوٹاؤ۔ یہاں پر میں صحیح بخاری کے حوالے سے حضرت عبداللہ بن حذافہ سہمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وہ واقعہ آپ کے گوش گزار کرنا مناسب سمجھتا ہوں۔ حضرت عبداللہ بن حذافہ سہمی کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک لشکر کا قائد بنا کر بھیجا، دستہ روانہ ہوا، دوران سفر حضرت عبداللہ بن حذافہ کا لشکر کے افراد سے کچھ اختلاف ہوا، انہوں نے کہا لکڑی جمع کرو، اللہ کے نبی نے مجھے امیر مقرر کیا ہے۔ لکڑیاں جمع کی گئی، انہوں نے کہا آگ لگاؤ، صحابہ کرام نے آگ لگا دی، انہوں نے کہا چونکہ میں امیر مقرر کیا گیا ہوں، میرے حکم کی اطاعت تم پر لازم ہے، تم اس آگ میں کود جاؤ۔ لوگوں میں اختلاف ہو گیا، بعض لوگوں نے کہا آگ سے بچنے کے لیے تو ہم ایمان لائے، تم ہمیں آگ میں کودنے کا حکم دیتے ہو، کچھ لوگ کودنا چاہتے تھے۔ بہرحال
لوگوں نے کودنے سے گریز کیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب یہ معاملہ آیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لو دخلتموها لم تزالوا فیہا، اگر تم کود جاتے تو ہمیشہ ہمیشہ اسی آگ میں پڑے رہتے۔ معلوم یہ ہوا، اطاعت اولی الامر، ذمہ داران کی اطاعت، علماء اور حکام کی اطاعت موقوف ہے اللہ کی اطاعت پر، اللہ کے رسول کی اطاعت پر۔ اگر اولی الامر سے اختلاف ہو جائے تو اطاعت کو لوٹانا ہے اللہ اور اس کے رسول کی طرف، تاکہ مسئلہ واضح ہو، تنازعات کو لوٹانا ہے اللہ اور اس کے رسول کی طرف تاکہ مسائل واضح ہوں۔ اللہ رب العالمین نے ان ساری چیزوں کو اپنے بندوں کے سپرد کیا۔ اسی طرح سے ان آیات کے آگے اللہ رب العالمین نے ایمان کی قسم کھا کر، اپنی ذات کی قسم کھا کر، اپنی ربوبیت کی قسم کھا کر اللہ نے فرمایا، فلا وربک لا یؤمنون حکموک فیما شجر بینہم، تیرے رب کی قسم وہ ہرگز ہرگز مومن نہیں ہو سکتے جب تک کہ اپنے تنازعات میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے کو فیصل نہ مان لیں۔